بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين إن الحمد لله تبارك وتعالى والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وسلم. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله تعالى: وأتموا الحج والعمرة لله. وقال عز وجل: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. عن جابر رضي الله عنه أنه قال: لبى رسول الله صلى الله عليه وسلم، أهل رسول الله صلى الله عليه وسلم بالتوحيد، وقال: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. تمام تعریفیں اس اللہ رب العالمین کے لیے ہے جس کا نام بلند ہے، حج کرنے والے، عمرہ کرنے والے جس کا ذکر کرتے ہیں، جس کا تلبیہ پڑھتے ہیں، جس کی توحید کا اقرار کرتے ہیں، جب سے اپنی میقات سے احرام باندھتے ہیں اور اس وقت تک جب تک کہ وہ جمرات کو 10 تاریخ کے دن کنکری نہ مارے. سبحان اللہ ما اعظم شان، سبحان اللہ وبحمده، سبحان اللہ العظیم. صلاۃ و سلام ہو اس کے بعد انگنت لا محدود بے شمار اللہ کے آخری نبی، ہم سب کے پیارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہوں نے حج کیا، توحید کا تلبیہ پڑھا، احرام باندھا، احرام کی پابندیاں اپنی امت کو بیان کی، طواف کیا، سعی کی، منا تشریف لے گئے، پھر عرفات تشریف لے گئے، اللہ سے بہت ساری چیزیں مانگی، پھر مزدلفہ آئے، پھر عرفات، پھر منا واپس آئے، حج کے سارے اعمال کو انجام دیے اور اپنی امت کو یہ فرمایا: خذوا عنی مناسککم، مجھ سے اپنے حج کے مسائل سیکھو. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اس حمد و صلات کے بعد، آج ذوالقعدہ کی 19 تاریخ ہے، 1437 ہجری چل رہی ہے، حج کے خصوصی دروس آپ کی خدمت میں پیش کیے جا رہے ہیں جس کا یہ دوسرا سلسلہ ہے. پچھلے درس میں ہم نے حج کے متعلق ضروری باتیں آپ کی خدمت میں پیش کی کہ حج کس کو کہتے ہیں اور حج کی فرضیت اور اس کی اہمیت، اور حج کے کاموں میں ایک اہم کام جو ہوتا ہے، جو حج کا رکن ہے، وہ ہے احرام باندھنا. بات شاید یہیں رکی تھی احرام باندھنے پر. سلسلہ آگے بڑھاتے ہیں. پہلا کام حج کا جو انسان کرتا ہے وہ ہے احرام باندھنا. ہم نے دعویٰ سینٹر کے درس میں پچھلے جمعہ تفصیل کے ساتھ اس پر گفتگو کی تھی کہ احرام اور حالت احرام یا احرام اور احرام کے کپڑے دو الگ الگ چیزیں ہیں. اس میں جو فرق کریں گے وہ مسئلے سمجھیں گے، اس میں جو فرق نہیں کریں گے وہ غلط فہمی کا شکار ہوں گے، مسائل کے سمجھنے میں بڑی دشواری پیش آئے گی. احرام ایک، احرام کا کپڑا دو،
احرام کس کو کہتے ہیں، احرام کا کپڑا کس کو کہتے ہیں؟ احرام عبادت کی نیت کرنے کو کہتے ہیں۔ زید نے، یا عربی میں کہیں احرم زید، زید نے احرام باندھا، مطلب زید نے عبادت شروع کرنے کی نیت کر لی۔ احرمت فاطمہ، فاطمہ نے احرام باندھا، فاطمہ نے عبادت شروع کرنے کی نیت کر لی، یہ ہے احرام۔ نمبر دو، احرام کا کپڑا، زید نے احرام کے کپڑے پہن لیے، مطلب زید نے دو چادریں اپنے جسم پر ڈال لی جو احرام کا کپڑا ہے۔ دو چادریں، ایک اوپر کے جسم کو ڈھانکنے کے لیے اور ایک تہبند نیچے، جیسے لنگی کی شکل ہوتی ہے، نیچے کے جسم کو ڈھانکنے کے لیے۔ اگر یہ سفید ہوں تو بہتر ہے، دوسرا کلر جائز ہے۔ اب فاطمہ نے احرام کے کپڑے پہنے، ایسے تو نہیں بولیں گے ہم، کیوں؟ فاطمہ کے لیے، عائشہ کے لیے، عورتوں کے لیے احرام کا کوئی کپڑا نہیں ہے۔ احرام کا معنی نیت کرنا، احرام کے کپڑے، ملابس الاحرام، دو چادریں جو مرد اپنے جسم پر ڈالتا ہے۔ عورت کے لیے احرام کا کوئی کپڑا نہیں ہے، مطلب جب وہ نیت کرے گی تو کوئی ایسا ڈریس نہیں ہے شریعت نے کہا کہ یہ پہنو، یہ اس کلر کا پہنو، نہیں۔ پھر کیا کرنا؟ بھائی کپڑے تو پہننا ہے، تین چیزوں کا خیال کرتے ہوئے کوئی بھی کپڑا پہن سکتی ہے۔ نمبر ایک، زیب و زینت نہ ہو، مزین چمک دمک کے کپڑے نہ ہو، سادہ کپڑا ہو۔ نمبر دو، جسم کو ڈھانکنے والا کپڑا ہو، ایسا نہ ہو کہ کپڑے پہن کر بھی اس کا جسم نظر آ رہا ہے، جیسے چھوٹے کپڑے، جیسے باریک کپڑے کاٹن کے، جس سے ہاتھ پیر اس کے نظر آ رہے ہیں، جسم ڈھکے ایسا کپڑا ہو۔ نمبر تین، مشابہت مردوں کی نہ ہو اس کپڑے میں، مردوں کے کپڑے نہ پہن لے وہ۔ یہ تین چیزوں سے بچتے ہوئے، زیب و زینت مطلب سادہ کپڑا پہنے گی، جسم کو ڈھانکنے والا مطلب باریک یا چھوٹے کپڑے نہیں پہنے گی، نمبر تین مردوں کی مشابہت نہیں مطلب عورت عورت کے کپڑے پہنے گی، یہ تین چیزیں اگر ہیں اس کے کپڑے میں، چاہے وہ ساڑی ہو، چاہے وہ شرٹ شلوار ہو، چاہے وہ میکسی ہو، احرام باندھ سکتی ہو، مطلب دل میں نیت کر کے جا سکتی ہو۔ ہمارے یہاں ملکوں میں، اسپیشلی میں نے انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش وغیرہ سے جو خواتین آتی ہیں، ہماری علم کی کمی کی وجہ سے یہ سمجھتی ہیں کہ سفید کلر کا کپڑا، اور وہ بھی کاٹن کا جس میں پھول وغیرہ ہو، یہ پہننا ہے، اور پیچھے جو ہے چوٹی کے جیسے یہاں باندھ لینا ہے ایک کپڑا، اس کو بولتے احرام عورت کا، ایسا سمجھتی ہیں وہ۔ اور یہ سمجھنے کا نقصان یہ ہے کہ یہ کھولتی نہیں ہے، وہ سمجھتی یہ کھلے گا میں احرام سے باہر نکل جاؤں گی۔ کپڑے چینج نہیں کرتی ہے پانچ دن چھ دن جتنے دن رہتی ہے مینا میں، وہ سمجھتی ہے میں اگر کپڑا اتار کے دوسرے کپڑے پہنوں گی تو احرام سے باہر نکل جاؤں گی، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ احرام الگ ہے، احرام کے کپڑے الگ ہیں۔ اسی لیے عورت جب احرام باندھتی ہے، مطلب نیت کر کے آ جاتی ہے، تین چیزوں کا خیال کرتے ہوئے کپڑا پہن کر، پھر اس کو مینسس آ جائے، حیض کا حیض آ جائے، تو کیا وہ احرام سے باہر چلی گئی یا احرام میں ہے؟ سوال کیا ہے جواب؟ ایک عورت دل میں نیت کر لی، کپڑوں کا خیال کر لی، لبیک پڑی، نکل گئی حج یا عمرہ کرنے کے لیے، اس کو مینسس آ گئے، اب کیا وہ احرام میں ہے یا نکل گئی؟ کون جواب دیں گے؟ جی احرام میں ہے، بہت اچھے۔ کیوں بھائی؟ وہ تو ناپاک ہوگی نا، نیت ہے اس کی، جزاک اللہ خیر۔ اسی لیے وہ کیا کرے گی، احرام میں ہے وہ، کیونکہ نیت ہے اندر، جسم ناپاک ہو چکا ہے، تو اب طواف نہیں کر سکتی، عمرہ حج نہیں کر سکتی، کیا کرے گی؟ انتظار کس چیز کا؟ پاک ہونے کا۔ جب پاک ہو جائے گی، غسل کر لے گی، جا کر اپنے اعمال حج کے یا عمرہ طواف سٹارٹ کر دے گا، اس کو احرام باندھنا نہیں ہوگی، احرام میں ہے وہ۔
اسی طرح مرد مینا میں جو ہے غسل کرنا چاہتا ہے، نہانا چاہتا ہے، حالت احرام میں نہانا چاہتا ہے، نہا سکتا ہے؟ جی ہاں. کیسے نہانا؟ دو چادریں نکالنا، لٹکانا یا ڈالنا، گئی نہانا، پھر دو چادریں پہن لینا، احرام سے نکل گیا کیا وہ؟ نہیں، نیت تھی ہے، کیسے چلے گا؟ سمجھ میں آئے گی بات؟ چلی. تو احرام دل میں عبادت کی نیت کرنا، احرام کا کپڑا مرد کے لیے دو چادریں، عورت کے لیے کوئی بھی کپڑا، تین چیزوں کا خیال کرتے. احرام کہاں سے باندھنا؟ جدہ سے، مکہ سے، چیک پوسٹ سے نکل جانا، ایسی پین رو انا رو مکہ، اوکے رو رو، کیس میں احرام ہے، بیگ میں احرام ہے، نکل گیا چیک پوسٹ سے، تھوڑی دور آگے جا کے گاڑی روک کے احرام نکال لیا، پہن لیا، ایسا. یا جدہ میں رشتہ دار ہیں، عزیز و اقارب ہے، تو بولے اب کام کراچی سے، لاہور سے، پنڈی سے، بمبئی سے، دلی سے، اسلام آباد سے، حیدرآباد سے، احرام باندھ کے لمبا جانا، وہ جدہ میں ہیں نا ہمارے لوگ، ان کے گھر سے احرام باندھ لیں گے، چلے گا؟ اللہ کے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے میقات مقرر فرمائی ہے ہر اس شخص کے لیے جو عمرہ یا حج کا احرام، عمرہ یا حج کی نیت لے کر آئے. آپ سمجھ رہے ہیں نا انشاءاللہ؟ سب میں سمجھانے بیٹھا ہوں، انشاءاللہ سمجھ رہے ہیں نا؟ میقات دو قسم کی ہے. میقات کس کو کہتے ہیں؟ واٹ از میقات؟ ڈیفائن دا میقات. میقات کی تعریف کیا ہے؟ عبادت، میقات کی تعریف، عبادت کا وقت یا جگہ. میقات کا مطلب یہ سب یاد رکھ لینا پھر، ٹھیک ہے؟ خاصا جو جدہ والے یاد رکھنا، سب یہ آپ لوگ جو حج نہیں کر رہے سال، بتانا لوگوں کو یہ چیزیں، فائدہ ہے. وہ جدہ مکہ، لوگ سارے جدہ سے ادھر سے آ کے جاتے ہیں، آپ حاجیوں کو بتانا میقات کا کیا معنی، عبادت کا وقت اور جگہ. کون سی عبادت؟ عمرہ یا حج. اگر کوئی عمرہ کرنا چاہے، حج کرنا چاہے، نہیں خاص طور سے حج کے لیے ہے، عمرہ کا تو الگ ہے مسئلہ، حج کے لیے جو ہے، اب ہم حج کے درست چل رہے ہیں نا، حج کا سنیا، حج کے لیے میقات کا کیا مطلب؟ وقت. عبادت کا، حج جو عبادت، اس کا وقت یا جگہ. شریعت نے وقت بھی فکس کیا ہے، اسلام نے شریعت میں، اور جگہ بھی فکس کی ہے. ایسے نہیں کہ آپ کبھی بھی جا کے حج کر سکتے ہیں، ارے ٹینٹ خالی ہے چلو ذوالقعدہ میں جا کے حج کر لیں گے، یا محرم میں شوال میں جا کے حج کر لیں گے، چلتا نہیں، یہ وقت نہیں ہے. پھر وقت کیا ہے؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا، ذرا پانی لگا بیٹھے تھوڑا سا، سادہ بات، الحج اشہر معلومات فمن فرض فیہن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج وما تفعل من خیر یعلم اللہ الا انت. اللہ نے فرمایا الحج اشہر معلومات، حج مقرر مہینوں کا نام ہے، حج کے مقرر مہینے ہیں. کون سے مہینے حج کے مہینے ہیں بھائی؟ شوال ایک، ذوالقعدہ جس میں ہم ہیں دو، اور ذوالحجہ کے ابتدائی ایام 10 دن. یہ دو مہینے 10 دن حج کے پیریڈ ہے. اگر کوئی حج کرنا چاہے تو اس میں عمرہ کر سکتا ہے، کاؤنٹ ہوگا وہ حج میں، رمضان کا عمرہ نہیں چلے گا حج میں، صحیح ہے نا؟ چلیے، تو یہ میقات ایک قسم کی، جس کو عبادت کا وقت، اس کو کہتے ہیں میقات زمانی. کیا بولیں گے؟ زمان مکان معلوم، زمانہ، ہمارا زمانہ سائیکلوں پہ جاتے تھے بیٹے، آپ کا زمانہ گاڑیوں پہ جا رہے ہیں، مطلب ہمارے زمانے میں عورتیں جو ہے 8-8 بچے پیدا کرے بیٹے پھر بھی صحت مند تھے، وہ جملے بولے جاتے ہیں. آج کی بچیوں کا زمانہ 1-2 میں جو ہے وہ جو ہے پریشان ہو جاتی ہے، پال نہیں سکتی ہے، پریشان ہوتی ہے وغیرہ وغیرہ. تو زمانہ مطلب پیریڈ، وقت. تو میقات زمانی، حج کا پیریڈ جو ابھی ہم نے بتایا، شوال، ذوالقعدہ، ذوالحجہ کے ابتدائی ایام. میقات مکانی دوسری قسم ہے، مکان یعنی پلیس، جگہ. کہتے نہیں آپ کا مکان کہاں ہے، تو میقات مکانی یعنی وہ جگہ جو حج کے لیے مقرر کی گئی ہے. اگر احرام باندھنا ہو تو وہیں سے احرام باندھنا پڑے گا، یا اس سے پہلے، اس کے بعد نہیں.
समझ में आ गया बात, स्टेप बाय स्टेप समझिए बात को इंशाल्लाह। तो अब अगर कोई भी इंसान दुनिया का हज करने के लिए आए तो अल्लाह के नबी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके लिए जो है मीकात मुकरर की है। क्या है भाई वो मीकात? कुछ ऐसे हैं, अच्छा मीकात के जो मीकात मकानी है, प्लेसेस जहाँ से एहराम बांधना जिसको हम मीकात बोलते हैं, उसके पुराने नाम भी हैं नए नाम भी हैं। तो अब पुराना नाम लेना नया नाम लेना, नया लेना पुराना नाम जाके बोलेंगे गाड़ी वाले को, टैक्सी ड्राइवर को बोलेंगे मुझे जो है आप यलमलम लेके चलो, तो बोले अगर हो सकता उसको मालूम होगा तो ठीक है, नहीं मालूम होगा तो फैन या आखिर यलमलम आदा दखल हमेशा ना माँ बाबा यला रो। तो आपको आज आज नाम बदल गए ना, आज क्या कहते हैं उसको वो देखना पड़ेगा। अगर आप अरबी ग्रामर पढ़े या डिक्शनरी, खैर अरबी ग्रामर हमारे पास जो पढ़ते हैं उनको समझा देते हैं हम ये चीज़, आप डिक्शनरी में पढ़े लबन का माना दूध, लबन का माना दूध, आप सुपरमार्केट गए सऊदीया की कोई भी या गल्फ की और जाके बोले आना उरी दू लबन, वो निकाल के क्या देगा छांच, बोलेंगे ए मा हादा आना उरी दू लबन, वो बोलेगा हादा लबन या आखिर बोलेगा वो ला दूध दियो बोलेंगे आप, तो दूध लबन नहीं हलीब बोलो बोलेगा वो, नहीं अरबी डिक्शनरी में लिखा हुआ है लबन का माना दूध, अरे भाई डिक्शनरी में है लेकिन आजकल नहीं बोलते उसको, क्या आप तब सब सही है ना। तो आज का आपको एतबार करना पड़ेगा, आज क्या बोलते हैं दूध को हलीब, अरबी जबान में लबन बोलते हैं दूध को लेकिन आज लबन दूध को नहीं बोलते, वलद दोनों को बोलते हैं लड़का लड़की, आप बोलेंगे मुझे वलद हुआ है सब समझेंगे लड़का ही, हालांकि वलद का इतलाक लड़की पर भी होता है। तो एतबार माहौल आप जिस जमाने में पाए जा रहे हैं उस वक्त लोग क्या कहते हैं, तो मीकात के मौजूदा जो नाम है वो कुछ इस तरीके से हैं। सबसे दूर मक्का से जो मीकात है वो है मदीने वालों के लिए, कौन सा है भाई वो मदीने वालों का मीकात, दुल्हुलैफा, क्या है दुल्हुलैफा, उसको अबियारे अली आबारे अली है लेकिन पब्लिक जो है अबियारे अली भी बोलती है, दुल्हुलैफा ये मदीना वालों के लिए मीकात है, सही है एक। और यमन वालों के लिए यलमलम, हदीस में आज का उसका नाम सादिया, क्या नाम है उसका, आज का नाम उसका जुल्हुलैफा, जुल्हुलैफा ही है आज भी मदीने का वही नाम है, बाज लोग अबियारे अली भी बोलते हैं, आबार है असल, बीर यानी कुआं, वहाँ कुएं थे आबार, वो आबार को अबियार बोल दिए, ये वर्ड की गड़बड़ है, लफ्ज की गड़बड़ है, गलत है। तो एक तो जुल्हुलैफा है मदीने वालों का मीकात जहाँ से प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सामान हराम माना था, ठीक है। नंबर दो सादिया, सादिया कहाँ है ये, मक्का टूवर्ड्स जीजान की तरफ जब जाएंगे आप ताइफ की तरफ, वो क्या है सादिया, ये किसके लिए है यमन वालों के लिए। उसके बाद जहफा पुराना नाम आज का राबिग, ये किसके लिए है अहले शाम वालों के लिए, कितने हो गए तीन। और चौथा सैल कबीर, क्या आज का नाम सैल कबीर, ये किसके लिए है नजद वालों के लिए, जिसको ईस्टर्न प्रोविजन बोलते हैं, रियाद दम्माम अलखोबर जुबेल उस इलाके से जो आते हैं, सैल कबीर उनका मीकात है, क्या है चल कितने हो गए चार। एक और एक है ज़ाते इर्क, क्या है ज़ाते इर्क, ये किसके लिए है इराक वालों के लिए मीकात है, कितने हो गए पांच, समझ में आ गया। अब ये पांच मीकात रसूल सल्लम ने हदीस में बयान फरमाया, क़यामत तक वही मीकात रहेंगे। अब सवाल, क्या ये मीकात जैसे मिसाल मदीना, तो मदीने का जो ज़ुल्हुलैफा मीकात है क्या वो मदीना वालों ही के लिए है, कोई और वहां से नहीं बांध सकता है रा? सवाल जवाब, ये मीकात मदीना वालों के लिए भी है और बाहर से जो भी गुजरे मदीना आकर, जैसे इंडिया पाकिस्तान से लोग फ्लाइट्स पहुंच रही हैं वहाँ पर, चंद सालों से पहले तो इंटरनेशनल एयरपोर्ट नहीं था वहाँ, यहाँ था, अब वहाँ फ्लाइट्स आ रहे हैं, लोग जो है वहाँ आकर ज़ुल्हुलैफा से अहराम बांध रहे हैं, इंडिया से मदीना आकर अहराम बांध रहे हैं, पाकिस्तान से बांग्लादेश से मदीना आकर या सूडान से या कहीं से भी समझिए मदीना आकर अहराम बांध रहे हैं, बांध सकते हैं जी हाँ, क्यों रसूल ने फरमाया हुन लहुन वलिमन अता अलैहिन्न मिन गैर अहलिहिन्न,
یہ میقات ان لوگوں کے لیے ہے جو رہتے ہیں وہاں پر، جیسے یمن والوں کے لیے یلملم سعدیہ، اس کے علاوہ جو باہر کے بھی آئیں وہاں سے، پاس ہوں وہاں سے، کیا کوئی شرط ہے کہ اس میقات سے باہر والا یا وہاں والا احرام باندھے؟ جی ہاں شرط ہے، ایسے نہیں کوئی بھی میقات سے احرام نہیں باندھ سکتا ہے، میقات سے احرام باندھنے کے لیے شرط ہے، وہ یاد رکھنا آپ لوگ، بہت فائدے ہیں اس میں، ٹھیک ہے؟ کیا شرط ہے بھائی؟ حج یا عمرے کی نیت رہنا، کیا ابو بلال صاحب کیا رہنا؟ حج اور عمرے کی نیت ہونا، اگر حج کی نیت ہے تو ذوالحلیفہ سے احرام ماننا، حج کی نیت ہے سعدیہ سے احرام ماننا، حج کی نیت ہے یو ایس یو کے سے فلائٹس آتی ہیں ویا ریاض، ان کو پڑتا ہے سیل کبیر، جیسے واشنگٹن وغیرہ سے لوگ آتے ہیں تو سیل کبیر، وہ کہیں سے بھی آئے اگر عمرے کے لیے آ رہا ہے یا حج، دو شرط، نیت ہے عمرہ یا حج تو میقات سے احرام ماننا، کراس نہیں کر سکتے میقات۔ اچھا بھائی جدہ سے احرام مان سکتے ہیں کیا؟ جدہ ہمیشہ بولتا ہوں میں ہر سال، ایک جملے چند جملے یاد رکھ لینا، یاد بیہٹ یاد کرنا، ایسا بیٹھ کے کیسا، عورت کے لیے کوئی احرام کے کپڑے نہیں ہیں، عورت کے لیے ایسا یاد کر لینا، عورت کے لیے احرام کے کوئی خاص کپڑے نہیں ہیں، عورت کے لیے احرام کے کوئی خاص کپڑے نہیں ہیں، عورت کے ایسا یاد کر لینا، یاد کرنا معلوم نا، موبائل نمبر یاد کر لیتے ہیں، چیزیں یاد کرتے ہیں، دو بٹا دو یاد کرتے ہیں بچپن میں سے، ایسے اور جدہ کسی کا میقات نہیں ہے، جدہ کسی کا میقات نہیں ہے، ایسا یاد کر لینا، جدہ یا جدہ میقات نہیں ہے، جدہ میقات نہیں ہے، جدہ میقات نہیں ہے، یاد کر لینا، ایسا کیا جدہ میقات نہیں ہے، جدہ والوں کا بھی نہیں ہے، نہیں کسی کا نہیں ہے، کسی کا نہیں ہے، کیونکہ وہ جو پانچ میقات ہے اس میں جدہ کا نام ہی نہیں ہے، کہاں سے لا لیا آپ میقات؟ پھر جدہ والے کیا کرنا بتا رہے آگے، اچھا باہر سے ایک آدمی آنا چاہ رہا ہے تو وہ کسی نہ کسی میقات کے تھرو آئے گا، جیسے فلائٹس جو جدہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچتی ہیں، آپ نے سنا ہوگا دیکھا ہوگا انڈیا پاکستان دنیا سے فلائٹس آتی ہیں جدہ، تو جدہ انٹرنیشنل ایئرپورٹ پر پہنچنے سے پہلے تمام ایئرکرافٹس میں اعلان ہوتا ہے کہ ابھی تھوڑی دیر کے بعد ہمارا جہاز میقات سے گزر رہا ہے، سو تو وہ لوگ جو حج یا عمرہ کر رہے ہیں احرام باندھنا چاہتے ہیں احرام باندھ لو، اس میں لکھا ہوا بھی رہتا ہے آفٹر 5 منٹس یو آر پاسنگ دا میقات، ہے یا نہیں؟ جو لوگ یہیں مقیم ہیں وہ اسی کپڑوں میں آتے ہیں، جو احرام ہے احرام نیت باندھ، کیونکہ وہ کراس حدیث ہے حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی، تو جدہ سے جدہ میقات کے اندر ہے، اس سے پہلے میقات ہے جوحفہ کا، فلائٹس اوپر سے آتی ہیں اس کے اوپر، تو اسی لیے کہتے ہیں کہ بھائی میقات آ رہا ہے، چند منٹ پہلے اعلان ہوتا ہے، آپ دیکھیے جدہ ایئرپورٹ آنے سے پہلے، ٹھیک ہے؟ جدہ والا کہاں سے باندھنا؟ اچھا ٹھیک ہے وہ جدہ والوں کی بھی مثال، تو اب کوئی بھی آدمی، جیسے بھائی ایک آدمی جو ہے ریاض سے، اچھا وہ مسئلہ کلیئر کرو، احرام باندھنے کے لیے دو شرطیں ہم نے بتائی تھی، کیا ہے؟ نیت ہونا، کس چیز کی؟ عمرے کی یا حج کی، اگر عمرے کی نیت نہیں ہے حج کی بھی نہیں ہے، دوسری نیت ہے کیا؟ جاب کرنے کی، مندی کھانے کی، بھائی سے ملنے کی، انٹرویو دینے کی، تو آؤ بغیر احرام کیا، مکہ مکہ، جدہ جدہ، خانہ کعبہ کے سامنے ہوٹل میں آؤ، وہاں بھی کہیں بھی آ سکتے ہیں، نیت نہیں ہے نا۔ اب اس سے معلوم ہوا وہ لوگ جو کہتے ہیں بھائی ہماری بس اگر طائف سے جدہ آ رہی ہے تو حرم کے بیچ میں سے گئے تو دم دینا پڑتا، کس نے کہا دم؟ دم خالہ کا گھر سے نہیں آتا، نہ چاچا کے گھر کا نہیں ہے دم، شریعت میں دم ہے تو دم، لوگوں کو دم بول بول کے دم کر رہے، حیدرآبادی زبان، دم کیسے دم؟ نیت نہیں ہے، ارے آپ مکہ فرسٹ ٹائم مکہ نہیں جانا بغیر احرام کے، کون بولے؟ قال اللہ قال رسول، نہیں قرآن میں ہے، نہیں حدیث میں، نہیں آپ کی بات آپ کے پاس، السلام علیکم، قرآن میں بھی نہیں حدیث میں بھی نہیں، آپ کیسے بول رہے ہیں؟ ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من اراد الحج او العمرہ، حج یا عمرے کا نیت ارادہ ہو نیت ہو تو احرام باندھنا، نیت نہیں ہے بھائی، وہ مکہ میں جو ہے ایک ایڈ پڑے تھے کہ بھائی ایک آدمی کی ضرورت ہے مینیجر کی، اس میں کس میں ہوٹل میں ضرورت ہے، انٹرویو دینے جا رہا بچہ، انڈیا سے آیا پاکستان سے آیا، ٹھیک جا انٹرویو دے، سمجھ میں آ رہی بات؟ چلیے اسی طریقے سے اور مثال، ایک آدمی جدہ آ رہا چاہ ریاض سے جدہ آ رہا ہے، کیوں آ رہا ہے؟ دوست سے ملنے، سسرے صاحب سے ملنے، بہن سے ملنے، بھائی سے ملنے، نیت ہوا ہے،
عمرے کے لیے آ رہا ہے احرام باندھ کے آ رہا ہے, وہ تین چار دن کا مسئلہ نہیں, تین دن رہوں گا اپنی کیا کرتے معلوم ہے لوگ, بس کچھ بھی کر کے ہمارے حساب سے دین آ جانا, ہماری آسانی جس میں ہے نہیں, دین کیا ہے وہ پتا کرنا, ہم اس کو فالو کرنا, یہ ہے صحیح, یہ نہیں کہ موڑ کے توڑ کے, ہے نیت عمرے کی بھی ہے بھائی سے بھی ملنے کی ہے, لیکن آپ تھک جاتے نا تھوڑا ایک دو دن رہ کے پھر احرام باندھ لیتے جدہ سے, سمجھ رہے یہ کیا ہے بھائی, یہ اللہ کا دین ہے خالہ کا گھر نہیں ہے, جب چاہے چلے جاؤ گھنٹی مار کے, جیسے چاہے چلے جاؤ. چلیے اور ایک بات, جو لوگ میقات کے اندر رہتے ہیں وہ لوگ کہاں سے احرام باندھیں گے, جیسے جدہ والے ہم لوگ یا وادی ستارہ والے کیا بولتے ہیں الکامل والے ابوا والے, مدینہ اور مکہ کے درمیان چھوٹے چھوٹے بہت سارے گاؤں ہیں, وہ لوگ کہاں سے احرام باندھیں گے یار, یا مکہ والے خود, مکہ والے بھی, اچھا جدہ والا مکہ والا کس کو بولتے, وہ بھی ایک مسئلہ, تین دن ہونے کے بعد جدہ والے ہو جاتے ہیں, ایسا ہوتے آج تک سمجھ میں نہیں آیا, آپ ہمارے ماشاءاللہ والدین وغیرہ وزٹ پر آتے ہیں عمروں پر آتے ہیں لوگ, کوئی بھی ہوں گے جو دو مہینے سے بھی ہوں, ابھی میرے والد بھی تو شریف فرما ہے یہاں پر, آپ پوچھئے بھائی آپ کہاں رہتے ہیں, تو ابا بولیں گے میں انڈیا سے آیا ہوں, یا کوئی بھی بھائی آپ کہاں رہتے ہیں, بولیں گے ہم لاہور سے ہیں, ارے آپ دو مہینے سے ہیں نا یہاں پر, آپ جدہ والے بولتے ہیں, نہیں بولتے کیوں, وزٹ ہے, ٹیمپرری اسٹے ہے, پرماننٹ اسٹے نہیں ہے یہاں پر, اقامت مقیم نہیں ہے یہاں پر, کامن سینس سے سمجھ میں آتی بات, تو ریاض سے آ کے دو دن میں جدہ والا کیسا بن جاتا بھائی, وہ سمجھ میں آ رہی بات, اس سے پوچھو, وہ مسافر کے جیسے رہے گا کسی کے گھر میں یا ہوٹل میں روم میں. چلیے تو جدہ والے کہاں سے احرام باندھیں گے, مکہ والے, اس وقت میں فرمایا وَمَن كَانَ دُونَ ذَلِكَ فَمَحِلُّهُ مِنْ حَيْثُ أَنْشَأَ, جو میقات کے اندر رہتے ہیں وہ وہیں سے احرام باندھیں گے جہاں سے انہوں نے نیت کی ہے, جیسے جدہ والے کی نیت یہیں سے ہے, عزیزیہ والا عزیزیہ سے, باب مکہ والا باب مکہ سے, بوادی والا بوادی سے, رحاب والا رحاب سے, اسی طریقے سے مکہ والے وہیں سے احرام باندھیں گے, ان کو میقات جانے, اب جیسے ہم جدہ ہے ہم کو عمرہ کرنا ہے یا حج کرنا ہے, ہم پیچھے میقات جائیں گے 150 کلومیٹر 180 کلومیٹر, رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا من حیث انشاء, جہاں نیت ہے, حتیٰ کہ اس میں عزیزیہ سے نکلے دوست سے ملنے بحرا, بحرا میں دوست ملے, نیت نہیں تھی وہاں دوست, ارے چلو نا عمرہ کر کے آئیں گے, ہاں چلو کہاں سے احرام باندھے گا, وہ عزیزیہ آئے گا یا بحرا سے احرام باندھے گا, بحرا سے احرام باندھے گا 1 کلو 14 سے, کیوں, کیونکہ وہاں اس نے نیت کی ہے, اس نے فرمایا جو میقات کے اندر رہتے ہیں وہ وہیں سے احرام باندھیں گے جہاں انہوں نے نیت کی ہے, سمجھ میں آ گیا مسئلہ. چلیے اب میقات معلوم ہو گئی, اچھا ایک اور ایک چھوٹا مسئلہ, اگر کسی سے غلطی ہو گئی, یو ایس سے حج کرنے آئے, ریاض دمام سے حج کرنے آئے, بغیر احرام کے میقات کو کراس کر دیے جدہ پہنچ گئے, کیا کرنا ہے نا سوال, واپس لوٹنا میقات ضروری واجب, علماء نے فرمایا وجب الرجوع الى میقاته, میقات واپس جانا, یا بعض علماء کے اقرب میقات اپنے میقات کو جانا یا کوئی بھی قریبی میقات کو واپس جانا واجب ہے, کیونکہ آپ نے غلطی کی ہے کراس کر دیا, آپ چلو واپس پیچھے جاؤ, جا کے احرام باندھتے ہو وہاں سے میقات سے, سمجھ میں آ رہا ہے جی. چلیے اس کے بعد احرام باندھنے والا کیا کرے گا, عورت کے تو مسئلے بتا دیا ہم نے, کوئی کپڑا نہیں ہے, مرد کیا کرے گا, مرد احرام باندھنے سے پہلے سلے ہوئے کپڑے اتار دے گا, سلے ہوئے کپڑے تاگے والے چیزیں نہیں, اصل کیا ہے معلوم ہے, مسئلے کیا ہے معلوم ہے, کیا کیا بولنا کیا کیا چھوڑنا, مسئلہ لینگویج پرابلم بہت بڑا ہے دین کے سمجھنے میں, عربی آتی نہیں, اردو ٹرانسلیشن انگلش ٹرانسلیشن, اب عربی حدیث کس میں ہے, عربی اب حدیث میں ہے سلا ہوا کپڑا, یہ تو ٹرانسلیشن ہے اردو, حدیث میں کیا ہے مخیط, مخیط کس کو کہتے ہیں, وہ کپڑا جو پہننے کی شکل میں سلا گیا ہو, جیسے تو پینٹ شرٹ ٹی شرٹ اور جو بھی
شرٹ، کرتا، پائجامہ، انڈر گارمنٹس، جو پہننے کی شکل میں سلا گیا اس کو بولتے مخیط. ہر وہ چیز جس میں تاگا ہے اس کو مخیط نہیں بولتے. تو پھر بیلٹ اگر تاگے سے سلا گیا ہو تو وہ مخیط نہیں ہے. چشمہ رکھنے کا کور جو تاگے سے سلا گیا ہو وہ مخیط نہیں ہے. اور کیا بولیں گے، موبائل رکھنے کے لیے جو بیلٹ یا کور آتا ہے، موبائل رکھنے کا کور، وہ اگر کپڑے کیا بولتے تاگے سے سلا گیا ہو تو مخیط نہیں ہے، منع مخیط ہے. سمجھ میں آیا؟ اسی طریقے سے حالت احرام میں جو مردوں یا عورتوں کے لیے منع ہے طیب ہے، زعفران اور طیب کو ہاتھ نہ لگائے. اردو میں ٹرانسلیشن کیا جاتا ہے خوشبو نہ لگائے. اب لینگویج پرابلم، ہر وہ کھانا پینا جس سے مہک آ رہی ہو اچھی سی آدمی نہیں کھاتا ہے، وہ یہ حالت احرام میں منع ہے کیونکہ خوشبو آ رہی ہے. بھائی بریانی مندی کی بھی خوشبو، سینٹ پرفیوم عطر کی بھی خوشبو. ایسے ہی کوئی ملے 50 لوگوں کو لے کر ہوائی جہاز میں آ رہے ہیں جدہ عمرہ حج کرنے کے لیے، یہاں یا عمرے کے لیے شاید، کھانا آیا پلین میں تو پلٹ کر پوچھ رہے ہیں 50 لوگوں کو لانے والے صاحب، ایجنٹ جو بھی بولتے ہیں، بھائی اس میں خوشبو آ رہی ہے، کھانا کیا اس کو ہم احرام میں ہیں؟ اللہ، جب نہیں معلوم تھا تو 50 لوگوں کو کیوں لے کر آئے، گھر میں بیٹھنا تھا، وہیں موز وغیرہ بیچ لینا تھا، کیلے وغیرہ. ہاں بھائی اج پہ لا رہے، لوگوں کو اتنا نہیں پتا کہ کیا منع ہے کیا منع نہیں ہے. بہرحال تو ایسے عربی زبان نہیں جاننے کی وجہ سے گڑبڑ ہوتی ہے. ٹھیک ہے، چلیے. تو اب حالت احرام، اب احرام ماننے والا کیا کرے گا؟ ہمیں میقات پہ پہنچ گئے، ذوال حلیفہ آ گئے یا جو ہے جحفہ جہاں بھی ہے، اب ہمیں عمر. اچھا اور ایک بات، کیا میقات سے بیفور احرام مان سکتے ہیں کیا؟ جی ہاں، کراس نہیں کرنا. جیسے بھائی حیدرآباد، انڈیا کے جتنے سٹیز ہیں یا پاکستان کے جتنے شہر ہیں میقات ہیں؟ ہیں پاکستان میں میقات ہے، انڈیا پاکستان میں نہیں ہے. میقات تو یہی ہے نا آزو بازو. سب سے بڑا میقات، سب سے دور میقات مکہ سے کون سا ہے؟ ذوال حلیفہ. کتنے کلومیٹر مکہ سے مدینہ؟ 400. سب سے بڑا وہی ہے، باقی کے سب 150 اتنے کلومیٹر سے جا کے چیک کر لیجیے آپ. ٹھیک ہے، تو پاکستان انڈیا میں تو میقات ہی نہیں ہے نا. اب یہاں سے گزرے گا تو احرام مانا. ایئر کرافٹ میں آپ جائیں، وہ چھوٹے چھوٹے حمام جانا، آدمی کا کپڑے اتارنا کرنا، اسی لیے کیا کرتے ہیں ایئرپورٹوں پہ احرام مان کے آتے ہیں. جیسے کراچی سے کراچی ایئرپورٹ، لاہور ایئرپورٹ یا اسلام آباد ایئرپورٹ یا دلی بمبئی یا حیدرآباد ایئرپورٹ سے آتے ہیں، صحیح ہے نا، تو وہاں سے احرام باندھ لیتے ہیں، کوئی بات نہیں، چادریں پہن لیتے ہیں، نیت کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. یا جہاں پلین جو ہے، پلین میں جو اعلان ہوتا ہے وہاں آپ نیت کر لیجیے. ایک ہی بات پہلے کر سکتے ہیں، آگے بڑھ کے نہیں کر سکتے ہیں. سمجھ میں آگے نا بات. چلیے، اب احرام باندھنے والا مرد یا عورت کیا کرے گی؟ مرد کیا کرے گا؟ احرام سلے ہوئے کپڑے اتار دینا، انڈر گارمنٹس اتار دینا، اوپر کے کپڑے اتار دینا، ننگے بدن ہے. اب کیا کرنا؟ حمام میں ہوگا ظاہر بات ہے، وہ سب بتانے کی ضرورت نہیں ہے. دو چادریں پہن لینا. اچھا اس سے پہلے کچھ کرنا کیا؟ اس سے پہلے احرام ماننا ہے، نیت کرنا ہے، چادریں اڑنا ہے، نکلنا ہے حج کو. جی ہاں، کچھ اچھے سنتیں ہیں جس کا پاس ہو لیا. سنت ہے، واجب نہیں. نہانا، غسل کرنا یا نہانا، ٹھیک ہے. ناخن نکالنا غیر ضروری، میں سمجھاتا ہوں، سمجھتے جائیں، غیر ضروری بالوں کو صاف کر لینا، ٹھیک ہے. سلے ہوئے کپڑے مرد اتار دینا. پہلے کی تین چیزیں سب کے لیے ہیں، مرد عورت دونوں کے لیے. سلے ہوئے کپڑے اتارنا یہ صرف مرد کے لیے ہے. خوشبو لگا لینا دونوں کے لیے. خوشبو عطر، خوشبو بول، خوشبو نہیں بولنا بھائی، نکالو خوشبو، نہیں اچھا نہیں ہے، وہ گڑبڑ کر رہا ہے، کنفیوز ہو رہا ہے. عطر لگانا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عطر لگاتی تھیں حالت احرام میں، ایک یہاں پیٹ پر اور ایک سر کی مانگ میں. اور سے سنی،
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطر لگایا, کون سا؟ وہ اتنے عطر میں اتنا پانی, یہ اصلی عطر. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں جو عطر استعمال ہوتا تھا وہ نہیں تھا نا, وہ کیا, اتنا دودھ اتنا پانی. بولتے دودھ بیچ رہا ہوں, نہیں غلط, آپ بولنا پانی جس میں تھوڑا سا دودھ ہے بیچ رہا ہوں, کوئی بھی نہیں لیتے. صحیح ہے, بہت سارے پانی میں تھوڑا دودھ بیچ رہا ہوں یا پانی دودھ مکس بیچ رہا ہوں, کوئی نہیں لیتے. رسول اللہ کے زمانے میں عطر تھا, میں مسئلے بتا رہا ہوں. حدیث بخاری کی ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ فرماتی ہیں, کنت اطیب لرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو عطر لگاتی تھی, آپ جب احرام باندھتے تھے اس سے پہلے پیٹ پر اور یہاں پر. اب یہ لگائے سر پر اور یہ پیٹ پر, اس کی خوشبو اسمیل اچھی پیور عطر کی رہتی تھی, ختم ہو جاتی تھی, رہتی تھی نا. آپ کو لگائے, چادریں پہن لیے, لبیک پڑے, نکل گئے. اب نکلنے کے بعد تو اس سے کچھ فرق پڑتا ہے کیا؟ مسئلہ معلوم ہے نہیں, کیونکہ اب آپ احرام میں آ گئے, پہلے لگائے آپ, بعد میں اثر باقی ہے, کچھ نہیں ہوتا. احرام میں آنے کے بعد, نیت کرنے کے بعد, لبیک پڑھنے کے بعد نہیں لگانا. سمجھ میں آ رہی بات؟ چلیے امید کے بعد سمجھ میں. تو عطر لگانا, جسم کو لگانا کیوں؟ دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں, اچھے سفید, سفید کلر افضل ہے, چادر. بعض لوگ پتلے دیکھے سستے میں نکل جانا, بلکہ عید کے کپڑے, شادی کے کپڑے مہنگے مہنگے, اچھے سوٹ ووٹ زبردست. آپ دیکھیے بعض لوگ احرام میں آتا ہے, آپ کو معلوم حج عمرہ کرنے والے غریب نہیں ہوتے ہیں, معلوم یا نہیں معلوم؟ مالدار لوگ ہی حج کرتے ہیں, غریب کیسے کریں گے؟ اس کو پیسے نہیں ہٹ رہے ہیں ٹکٹ کے. وہ پتلی پتا نہیں جاتا, ارے ذرا اچھی کوالٹی کا لیجیے آپ, احرام کا کپڑا اچھی کوالٹی کا لیجیے. یہاں بھی جو ہے سستے والے دیکھتے ہیں, بھائی وہ کم والا بتاؤ, بولتے ہیں جا کے دکانوں میں نکال کے, وہ ایسے رہتے اس میں تاگے نکل جاتے, جسم نظر آتے رہتا. جی اچھا پین اچھی کوالٹی کا خرید لیجیے بھائی, عبادت کرنے کے لیے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے, وہ لگا لیے عطر, ناخن صاف ہو گئے, بال صاف ہو گئے, ٹھیک ہے, غسل ہو گیا, آئیے غسل کر لیا. آگے غسل واجب نہیں ہے. اچھا اس کے بعد دو چادریں پہن لیے احرام کے, اندر پہن لیا یا باہر آ کر, لنگی پہنی نیٹ ڈریس ہے, باہر آ کے پہن لیجیے, اتار کے آپ پہن لیے اور پہن لیے. اس کے بعد جو ہے جب سوار ہوں گے نا آپ, جیسے آج کل کس پہ سوار ہوتے ہیں, پلین, ٹرین تو ابھی نہیں ہے یہاں, پلین, بس یا کار, اس پر بیٹھنے کے بعد لبیک پڑی آپ, زیادہ سنت ہے وہ, اس وقت پہلے بھی کر سکتے ہیں لیکن بیٹھ کر, گاڑی میں بیٹھ گئے بس میں, اللہم لبیک جو بھی پڑھنا ہے, جب آ رہا ہے جو حج کرنا ہے. اب یہاں ایک اہم مسئلہ, اچھا مرد کے لیے ایک مسئلہ بتا رہے, کیا کیا نہیں ہے, سلے ہوئے کپڑے کون سے اتارے گا, جسم کے سلے ہوئے کپڑے بتا دیں, اوپر کا بھی سلا ہوا کپڑا اتارے گا, اور سلا ہوا کپڑا لی ہے نفس, حدیث میں کیا ہے دیکھیے, قمیص سراویل تو کہ نیچے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں جو لفظ ہے وہ ٹوپی کا ہے, ٹوپی جو چپکی ہوئی رہتی ہے اس کو بولتے ہیں, تو چپکی ہوئی کوئی بھی چیز ہو, ٹوپی, امامہ, کیپ, نکال دینا, سر کھلا رہنا, سر ننگا رہے, اردو میں پھر کس کا, مرد کا حالت ہے. اس کے بعد عام طور پر, اچھا ایک عورت کا بھی بتا دے تو پھر اس کے بعد عورت بہن کیا کرے گی, کوئی تین چیزیں شروع کرے, بال, ناخن نکالے گی, غسل کرے گی, خوشبو لگائے گی, اتنا. اس کے بعد تین کپڑے میں تین چیزوں کا خیال, سادہ کپڑا ہو, ساتر ہو, مردوں کی مشابہت نہ ہو, وہ پہن لیں گے. ٹھیک ہے, بال تو چھپا, بال چھپائے گی کیا, یعنی چھپائے گی کیونکہ ایئرپورٹ پر مرد ہوں گے, پلین میں مرد ہوں گے, بس میں مرد ہوں گے, گاڑی میں مرد ہوں گے, ٹرین میں مرد ہوں گے, چھپائے گی بال. اب یہ جو کانسیپٹ ہے انڈیا پاکستان یا ہمارے ملکوں میں عورتوں ہیں وہ ایسا باندھنا, یہ بات سمجھ میں نہیں ہے. یہ کیا ہے باندھنا, خاص طور سے احرام میں باندھتی عورت, اس کے بعد نہیں باندھتی, سال بھر جو ہے بال کھلے رہتے ہیں, کراچی کی روڈوں پر, بمبئی کے رستوں پر, حیدرآباد کی گلیوں میں بال کھلے, حج میں باندھ لیں گے. عورت اپنا بال غیر محرم کو نہیں دکھائے گی, چاہے وہ حج میں ہو, عمرے میں ہو, شادی میں ہو, شاپنگ میں ہو, کبھی سفر میں ہو,
گھومنے میں ہوں, سمجھ میں نہیں دکھانا ہے بات. چلیے چہرے کا کیا کرنا ہے؟ نقاب پہننا عورت کو منع ہے, ہاتھوں میں گلوز پہننا منع ہے, ہاتھ کھلے رہے گے رکھے گی. نقاب پہننا منع ہے. نقاب کس کو کہتے ہیں؟ نقب یعنی سوراخ, نقب یعنی ایسا کپڑا جس میں ایک یا دو سوراخ ہوں جو راستے کے لیے نظر آئیں, دیکھنے کے لیے. بھائی پورا بند راستہ ہی سمجھ میں نہیں آئے گا اس کو, اسی لیے وہ پہلے زمانے میں جو ہے ایسے ایک سوراخ رکھتی تھی عورت جس سے نظر آتا تھا راستہ, اس کو بولتے ہیں نقاب. آج کل خیر اس کے نئے ڈیزائنس آ گئے ہیں معلوم ہے آپ کو, ایسے جو پہنتی ہے عورت جس میں دو آنکھیں اس کی کھلی ہوئی نظر آتی. یہ منع ہے حالت احرام میں. پھر چہرہ کھلا رکھے گی, یہ اصل ہے, عورت حالت احرام میں چہرہ کھلا رکھے گی. ٹھیک ہے. اچھا اگر اجنبی مرد ہوں تو, یا خوف ہو کہ اجنبی مرد ہو سکتے ہیں, جیسے ایئرپورٹ پکا رہتے پلین میں, کیونکہ آپ اپنے پلین میں اکیلے کے پلین میں نہیں آتے, رہتے بس میں, رہتے طواف میں, رہتے سعی میں, رہتے, اب کیا کرنا؟ دوپٹے سے یا اوڑھنی سے یا چادر سے یا کپڑے سے اپنے چہرے کو ڈھانکے گی, ایسا ڈال لے گی اوپر سے, نقاب سے نہیں. سمپل بات ہے, عورتوں کو کیوں سمجھ میں نہیں آتا مجھے نہیں معلوم, یا تو سمجھتی نہیں ہیں, غور نہیں کرتی ہیں, حالانکہ عورتیں کافی سمجھدار ہوتی ہیں. چہرے کو کور کرنے کے ڈفرینٹ طریقے ہوتے ہیں, ایک نقاب سے کور کرنا, نقاب سے, ایک چادر ڈالنا اوپر, ایک اوڑھنی دوپٹہ ڈالنا, اور کیا ہے ایسے بھی ڈال لیتی ہیں, کئی شکلیں ہوتی ہیں. نقاب چھوڑ دینا, باقی کوئی بھی شکل اختیار کیجیے, چہرہ کور ہو جائے, سمجھ میں آ رہی بات؟ اس میں آسانی ہے. اوڑھنی عربی عورتیں سعودی عورتیں کرتی ہیں, دیکھا ہوگا آپ کیوں. حضرت ام المؤمنین اسماء رضی اللہ تعالیٰ دیگر امہات المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہ کی تقریبا حدیث ہے, وہ کہتی ہے کہ جب جو ہے ہم رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ طواف کر رہے تھے چہرہ کھلا تھا, جب حاجیوں کا قافلہ آتا مردوں کا, صدلت احدانا جلبابها علی وجهها, ہم کیا کرتی ہے اپنے دوپٹے کو اوپر سے چہرے پر ڈال لیتے. تو چہرے پر جب ڈالی اوپر سے تو کپڑا لگانے لگا, ناک کو کلوں کو گال کو لگا, لگنے سے دم ہے نہیں ہے, نقاب لگانا منع ہے. چورتیں ٹوپی پہنتی ہیں گڑبڑ, ٹوپی پہننے والی بھی غلط, کیوں؟ کیونکہ وہ کپڑے کو دور کر رہی ہیں چہرے سے اور چہرہ نظر آ رہا ہے, چہرہ چھپانے کے لیے کپڑا ڈالنا ہے, اور کپڑا چہرے کو لگنا حدیث میں منع نہیں ہے, حدیث میں نقاب پہننا منع ہے. اور وہی کہہ رہا ہوں میں, مسئلہ وہی ہے سمجھنا, کپڑا ڈالنا منع نہیں ہے حدیث میں, نقاب پہننا منع ہے. نہا رسول ان تنتقب المرأۃ, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو منع کیا کہ وہ نقاب پہنے. ٹھیک ہے, چلیے ہو گیا سب ہو گیا. اب احرام کی خاص طور سے دو رکعت نماز پڑھنا کیا؟ کتابوں میں لکھا ہے, لوگ پڑھتے ہیں, برسوں سے چیز چلی آ رہی ہے. جواب نہیں, کتاب دلیل نہیں, لوگوں کا عمل دلیل نہیں, دلیل اللہ کی کتاب قرآن کی آیت, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث یا صحابہ کا عمل. دو رکعت احرام کی خاص کوئی نماز نہیں ہے. تیسرا جملہ یاد کرنے کا, دو جملے یاد ہیں, پہلا کیا ہے؟ ایک تو جدہ میقات نہیں ہے, ایک دوسرا کیا؟ جی جملہ یاد کرنے کا تھا, وہ ہوم ورک بولیے, آج کا ہوم ورک آج ہی یاد نہیں ہے. ایک تو جدہ میقات نہیں ہے, دوسرا آج کا درس ہی بھول گئے بس بھائی در سب, چلیے نکلتے ہیں دوسری مسجد میں درس دیں گے نیکسٹ ویک. یاد ہی نہیں ہے آج کا بھی, آدھا گھنٹہ پہلے کی, آدھا گھنٹہ پہلے کی بات یاد نہیں. نہیں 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 بہت اچھا زبیر بھائی, عورت کا عورت کے لیے احرام کا خاص لباس نہیں ہے, عورت کے لیے احرام کا خاص لباس نہیں ہے. اب تیسری چیز کیا بتایا ہوں, یہ دو چیز, جدہ میقات نہیں ہے, عورت کے لیے احرام کا خاص کپڑا نہیں ہے, نہیں نہیں ہے سب. تیسرا نہیں کیا ہے ابھی, احرام کے لیے خاص دو رکعت نماز نہیں ہے. لوگ پڑھتے ہیں نا, لوگ پڑھتے ہیں, لوگ کیا نہیں کرتے,
سوال ہے، لوگ بہت کچھ کرتے ہیں، لوگ امن ہیں۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کے نماز کے بعد احرام باندھا تھا۔ علماء نے یہ لکھا ہے کسی فرض یا سنت نماز نفل نماز کے بعد احرام باندھ دیجئے اچھا ہے، جیسے وضو کرے دو رکعت وضو کی تحیہ پڑھ لیے، یا تحیۃ المسجد پڑھ لیے، یا فرض نماز پڑھ لیے، فجر کے بعد احرام باندھا ہے فجر پڑھ کے احرام باندھ لیے، لیکن احرام کے لیے خاص کوئی دو رکعت نماز نہیں ہے۔ اسے لوگ اچھا جیسے عصر اور مغرب کے درمیان احرام باندھے آپ، اب خاص طور سے ذرا ایک منٹ دو رکعت پڑھ لیتے، میں دو رکعت پڑھ لیتے اس کے بعد جاتے ہیں۔ بعض لوگ دو رکعت پڑھنا بھول جائے تو پریشان ہو جاتے ہیں، ارے احرام کی دو رکعت نہیں پڑھے ہم، کیا کرنا، احرام کی دو رکعت ہے ہی نہیں نماز تو کرنا کیا، نہیں سمجھ میری بات۔ دیکھیں لوگوں کا عمل دلیل نہیں بنے گا، آپ کسی فرض نماز کے بعد مان لیجئے جیسے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کے بعد باندھا، یا کوئی سنت پڑھ لیجئے، کوئی تحیۃ الوضو پڑھ لیجئے، تحیۃ المسجد پڑھ لیجئے، لیکن خاص طور سے احرام کے لیے دو رکعت نماز پڑھنا آپ کا یہ صحیح نہیں۔ ٹھیک ہے، چلیے کیا کریں، ہو گیا۔ آپ جاتے جاتے آئے، حج کر رہے سال، عمرے کر رہے، ایسا درس کے دوران سوالات ممنوع ہیں ہمارے پاس، سوال بعد میں، بوسا لینے کے بارے میں ہے نا، حجر اسود کو طواف کے دوران لینا کیا، یہ اگلے درس میں آتا، آنا پڑتا نیکسٹ، آ رہا ہے وہ، آگے آ رہے کہ بوسا لینا یا نہیں لینا، آپ کو وہی جواب چاہیے نا، نیکسٹ درس میں آئیے انشاءاللہ مل جائے گا جواب، اور بھی مسئلے ہیں انشاءاللہ۔ تو یہ ہے، اب آخری بات بتا دیں آپ کو انشاءاللہ، وہ یہ کہ بھائی اب جو ہے کیس کو لبیک کیسا پڑھنا ہے، احرام کس چیز کا باندھنا، کیونکہ حج تین قسم کا ہوتا ہے، جو لبیک پڑھنا ہے کس چیز کا احرام باندھنا کیسے، یا تو صرف حج کا احرام باندھی آپ، یا تو حج اور عمرہ دونوں کا احرام باندھیے، یا آپ عمرے کا احرام باندھیے اس نیت سے کہ حج تک فائدہ اٹھائیں گے، تین ٹائپ کے حج ہیں۔ صرف حج کا احرام باندھیا اور بولیے لبیک اللہم لبیک حج یا حجتن، اس کو افراد بولتے ہیں، حج افراد، صرف حج کا احرام باندھے، یا عمرہ حج دونوں کا اکٹھے احرام باندھیے اور کہیے اللہم لبیک عمرتن و حج، اے اللہ حج اور عمرہ دونوں کا، دونوں کریں گے، یہ قرآن ہے، کیا ہے، یا ایسا کہیے اللہم لبیک عمرتن متمتعا بها الى الحج، اے اللہ میں ایسا عمرہ کرنے کے لیے حاضر ہو رہا ہوں جس سے حج تک فائدہ اٹھاؤں، تمتع ہے، یا ایسا کہیے اللہم لبیک عمرہ، اے اللہ میں عمرہ کرنے کے لیے آ رہا ہوں شوال میں یا ذوالقعدہ میں یا ذوالحجہ کے ابتدائی دنوں میں، آٹھ تاریخ سے پہلے، اس کے بعد آٹھ تاریخ کی صبح اللہم جہاں بھی ہوں گے وہاں سے اللہم لبیک حجن یا حجتن پڑھیے اور مینا تشریف لے جائیے، یہ تمتع ہو جائے گا۔ حج کی تین قسمیں ہو گئی، اس سے افراد، قران، تمتع۔ افراد صرف حج کا احرام باندھو، حج کرنا، عمرہ نہیں، قربانی نہیں۔ نمبر دو قران، حج عمرہ دونوں ملا کے کرنا، قربانی ضروری ہے، پیسے ہوں تو، نہیں ہوں تو روزے ہیں جس کی تفصیل آگے آ رہی ہے۔ نمبر تین پہلے عمرے کا ارادہ کرنا بعد میں حج کا، جو تمتع ہے، پہلے عمرہ کر لینا، احرام کھول دینا، اس کے بعد آٹھ تاریخ کے دن حج کا احرام باندھ کے حج کرنا، تمتع، اس میں بھی قربانی ہے۔ افراد، قران، تمتع، سب سے افضل کیا ہے، اختلاف ہے اس میں، کسی نے کہا ڈپینڈ کرتا ہے انسان کے حال پہ کہ وہ کیسے حالت پر ہے، اس اعتبار سے اس کے لیے تینوں میں سے ایک قسم کا حج افضل ہوگا۔ عمومی طور پر علماء کرام نے جو بات بتائی ہے حدیثوں کی روشنی میں یا صحابہ کے اقوال سلف صالحین کی روشنی میں، وہ یہ ہے تمتع حج سب سے افضل ہے، کیونکہ اس میں عمرہ الگ ہوتا ہے، حج الگ ہوتا ہے، دو دو کام انسان کرتا ہے، اس میں عمرہ بھی کرتا ہے، حج بھی کرتا ہے، قربانی بھی دیتا ہے، اسی لیے اس کو افضل قرار دیا گیا۔ چلیں گے انشاءاللہ، ذرا جاتے جاتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کون سا حج تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حج ایک تھا، کون سا، کون سا، نیکسٹ درس میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سا حج کیا، قران۔ کیا حج قران کے لیے بکرا لے جانا ضروری ہے، جانور ساتھ میں، ضروری نہیں ہے، جانور لے جائیں گے تو قران ہی کرنا پڑے گا، جانور نہیں لے جائیں گے، عمرہ حج دونوں کا احرام باندھ کے جائیں گے تو قران کر سکتے ہیں۔
جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قران کیا تو اب بھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے کہا کہ تمتع افضل ہے، ایسے کیسے بھائی؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا وہ افضل ہوگا نا؟ جواب اس کا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب اپنے شہر مدینہ سے تشریف لائے، ساتھ میں جانور تھا، اعلان ہو گیا کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج کو نکل رہے ہیں، لوگوں کو، صحابہ کو پتہ ہی نہیں تھا کہ حج کیا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم حج کو نکل رہے ہیں، سب کو معلوم ہوا تو سب نے کہا ٹھیک ہے چلو ہم بھی چلیں گے، پھر پتہ چلا نبی صلی اللہ علیہ وسلم جانور کی تیاری کیے ہوئے ہیں تو اب ڈھونڈنے لگے جانور، صحابہ جس کو جانور مل گیا وہ جانور ساتھ ہو لیے لے لیے، اور جس کو جانور نہیں ملا وہ ایسے ہی آ گئے، سب نے کہا اے اللہ ہم وہ حج کرنے آ رہے ہیں جو تیرے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم حج کر رہے ہیں، کون سا؟ قران، سب وہی بولے، اب جانور جس کو ملا ملا، ہر ایک کو جانور ملتا گیا، غریب بھی تھے نا صحابہ، پھر آج ہم سمجھتے ہیں غریب نہیں رہنا، ارے غریب، صحیح حدیث میں غریب لوگ جلدی جنت میں جاتے تھے، کیونکہ وہ مالداروں کو حساب کتاب کلیئر کر کے جانا پڑے گا نا، سب زکوٰۃ مالداری میں چلیے، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے، صحابہ کا مجمع آپ کے ساتھ ہے، جانور بھی ساتھ ہے کچھ صحابہ کے، بعض صحابہ بغیر جانور کیسے لبیک پڑھتے ہوئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ رہے ہیں، عمل کر رہے ہیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ رہے ہیں، عمل کر رہے ہیں، اللہ کاش کہ ہم زمانے میں ہوتے، ہاں دیکھ کر ہم اپنے پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم وہی کرتے جو ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے، لیکن پھر بھی اللہ کا شکر ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو دیکھ کر کیا گیا وہ حدیثوں میں آج موجود ہے، لیکن افسوس کے لوگ اس کو دیکھ کر بھی نہیں پڑھ، اس کو پڑھ کر بھی نہیں کرتے ہیں، یا بغیر پڑھے اس کے خلاف ورزی کرتے ہیں، سنت کی مخالفت ہے۔ جب ایک وادی میں مکہ سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے وہاں پہنچے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے وحی آئی کہ اللہ نے حکم دیا آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ آپ اعلان کر دیجئے جو لوگ اپنے ساتھ جانور نہیں لائے ہیں عمرہ کر کے حلال ہو جائیں، تمتع بنا لیں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان کر دیا، اور آپ نے یہ بھی فرمایا مجھے اگر پہلے پتا ہوتا اس کا میں ساتھ میں جانور نہ لاتا، عمرہ کر کے میں بھی تمتع کر کے حلال ہو جاتا تھا، اسی لیے علماء نے کہا کہ تمتع افضل ہے، ٹھیک ہے، باقی کی بات ہے اگلے درس میں۔ اب ایک آخری بات بھائی، یہ حج کو تو بہت سارے لوگ نکلتے ہیں ماشاءاللہ جاتے ہیں، ایک سوال، حج جو ہے اسلام کے ارکان میں سے ایک رکن ہے، اسلام کے پانچ ارکان، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، نماز روزہ زکوٰۃ حج، حج کرنے سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، لوگ سمجھتے ہیں حج کرنا، وہ ڈیلی پانچ نمازیں جو پڑھنی ہیں وہ چلتا، سال بھر نمازیں نہیں پڑھتا، رمضان کے روزے کوئی رکھتے کوئی نہیں رکھتے، مال پر زکوٰۃ واجب ادا نہیں کرتے، حج ضروری ہے اس سے سارے گناہ معاف ہو جاتے، ٹھیک ہے بھائی حج سے گناہ معاف ہوتے کوئی شک نہیں ہے، نماز نہیں پڑھے اس کا کیا کریں گے، جبکہ صحابہ نے نماز چھوڑنے والے پر کفر کے فتوے لگائے ہیں، اور ہم نے پچھلے درس میں بتایا تھا کہ حج کے وجوب کی شرطوں میں سے اسلام ہے، بہت بڑا مسئلہ ہے، آدمی نماز نہیں پڑھتا ہے حج کو جا رہا ہے، آدمی روزے نہیں رکھتا زکوٰۃ نہیں نکالتا حج کو جا رہا ہے، کیا ہے بولو، لائف میں ون ٹائم حج ضروری ہے، اور ڈیلی فائیو ٹائم نماز وہ سنت ہے، وہ بھی تو ضروری ہے، اللہ سے ڈریں، نماز کی بھی پوچھ ہے، حج کی بھی پوچھ ہے، زکوٰۃ کی بھی پوچھ ہے، روزوں کی بھی پوچھ ہے، نماز چٹ حج پر حاضر ہیں، عربی کے شاعر نے کہا ما حججت ولكن حجت العير، تم نے حج نہیں کیا اونٹنی نے کیا حج، تم نے حج نہیں کیا اونٹنی نے حج کیا، ایسے نہ ہو میرے بھائی، حج پر جب نکلیں تو حج کرنے والے کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ جس اللہ نے آپ پر حج فرض کیا اس نے زندگی میں پانچ وقت نمازیں بھی فرض کی، رمضان کے روزے بھی فرض کیے، اسلام کے آخری رکن پر عمل، دوسرا رکن غیب، اللہ ہم سب کو پابند بنائے نماز کا، روزے کا، سب چیز کا، جن جن چیزوں کا حکم اللہ عز و جل نے دیا ہے، سلسلہ جاری ہے انشاءاللہ، آپ کے سوال کا جواب یہ آگے آئے گا، آگے ہم بتائیں گے انشاءاللہ کہ مکہ پہنچ کر کیا کرنا پڑے گا یا آگے کے کام احرام کے بعد، اور اسی طریقے سے احرام کی پابندیاں بھی ہیں وہ بھی باقی ہیں، مرد کے لیے کچھ پابندیاں، عورت کے لیے کیا کرنا کیا نہیں کرنا، غلطی سے اگر ہو جائے تو کیا ہوگا، وغیرہ وغیرہ بہت سارے اس میں مسائل ہیں، احرام کی پابندیاں یہ اور آگے کیا کرنا ہے، سلسلہ جاری ہے انشاءاللہ، آتے رہیے، سنتے رہیے، لوگوں کو لاتے رہیے، جزاکم اللہ خیر، کفارۃ المجلس پڑھ کر تشریف لے جائیے، سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔